तो अब तक हमने देखा कि लूज आखिरकार फर्स्ट रैंक ले आई, लेकिन जब इसके दोस्त ने बताया कि शेंग और जानिया अब बैरून मुल्क जा रहे हैं, यानी वो दोनों अब वहाँ से अपनी पढ़ाई जारी रखेंगे, तो ये सुनकर लूज का दिल टूट गया कि मैं शेंग को दोबारा कभी नहीं देख पाऊंगी। इसके बाद सीन कट हुआ। अब हमें स्कूल की असेंबली का सीन दिखाया गया, जहाँ इस बार लूज को तकरीर करने के लिए बुलाया गया। शेंग भी वहाँ था, लेकिन वो लूज को देख भी नहीं रहा था। उदास था कि फर्स्ट कहाँ से आ गई, डायरेक्ट 23वें रैंक पर पहुंच गया। वेल, लूज ने सबसे पहले अपना नाम बताया, फिर वो चैंग वाली लाइन बोलती है कि पिछले साल एक लड़के ने हम सबको समझाया था कि हमारे सामने एक इम्तिहान नाम की दीवार है, जिसे पार करके ही हम अपना मुस्तकबिल यानी अपनी जिंदगी देख पाएंगे। इसलिए मैंने इन बातों को अपने दिलो दिमाग में बिठा लिया था। इसी वजह से आज मैं यहाँ आप सबके सामने खड़ी हूँ। मुझे उम्मीद है कि हम सब कॉलेज एंट्री इम्तिहान में भी अपनी पूरी मेहनत लगाएंगे। तब सारे स्टूडेंट इस बात का वादा करते हैं कि हाँ, हम अच्छी तरह इम्तिहान की तैयारी करेंगे। लेकिन शायद अभी भी उदास था, यानी अभी भी लूज को देखना तक पसंद नहीं करता। बस इतना जानता है कि लूज नाम की लड़की ने पहला नंबर हासिल किया है। खैर, अगले मंजर हम देखते हैं कि लूज एक बार फिर स्कूल की छत पर आती है एंड शेंग से मुतालिक सारी यादें ताज़ा करने के बाद इसने दीवार पर कुछ लिखा और फिर जोर जोर से रो पड़ी, कहते हैं कि तुम शायद अब तक अपनी गर्लफ्रेंड जानिया के साथ बैरून मुल्क जा चुके हो। मुझे यकीन नहीं आता कि मैं तुमसे हमेशा के लिए दूर हो गई हूँ और तुम्हें अब कभी नहीं देख पाऊंगी। फिर हमें वो अल्फाज दिखाए गए जो लूज ने दीवार पर लिखे थे, यानी इसने लिखा था कि लूज शैंग किसी को पसंद करती है, पर ये बात किसी को मालूम नहीं है। और अब लूज आखिरकार यूनिवर्सिटी में आ चुकी है। कॉलेज इम्तिहान में अच्छे नंबर लाने के बाद वो साइकिल चला रही थी कि अचानक इसे लगा कि जैसे इसके सामने शैंग खड़ा है, इसलिए वो हैरान है कि फिर जब वो शख्स मुड़ा तो पता चला कि वाकई शैंग है, जिसकी वजह से लूज समझ नहीं पाई कि आखिर ये सब हो क्या रहा है, यानी शैंग चीन में कैसे है। कि तभी ऊपर से एक फल आकर गिरा। पता चला कि यहाँ शार्क मूवी की शूटिंग हो रही है एंड जो डायरेक्टर है जो लूज रोल के लिए बिल्कुल परफेक्ट लग रही थी, इसलिए वो लूज से पूछने लगा तुम किसी डिपार्टमेंट से हो, लेकिन लूज को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले क्या करे, क्योंकि वो इस बात पर कंफ्यूज हो चुकी थी कि शैंग चाइना में कैसे है, वो भी मेरी यूनिवर्सिटी में। इसलिए वो नर्वस होकर फौरन यहाँ से निकल जाती। फिर वो अपने कमरे में आती है, जहाँ इसकी रूममेट जिसका नाम बाली है वो जोर से रो रही होती है, क्योंकि इसका बॉयफ्रेंड यानी गाबी वीडियो कॉल पर बाली से ब्रेकअप कर लेते हैं, जिसकी वजह से बाली बहुत परेशान हो गई और बोली कि अब मैं क्या करूं, मैं स्कूल के वक्त से ही गाबी को पसंद करती हूँ, लेकिन गाबी कभी मेरे बारे में संजीदा ही नहीं होता। तब लूज ने बाली को समझाया कि तुम्हें गाबी जैसे लड़कों से दूर रहना चाहिए जो दूसरों के जज्बात की कदर नहीं करते। बाली ने लूज से पूछा क्या मैं तुम्हारे लिए कार्ड रीड करूं, लेकिन लूज ने इनकार कर दिया और फिर बैठकर दोबारा शेंग के बारे में सोचने लगी। आखिरकार शेंग यहाँ क्या कर रहा है, इसका मतलब है कि वो बैरून मुल्क गया ही नहीं, पर इसने ऐसा क्यों किया। तभी बाली की जोर जोर से रोने की आवाजें आने लगी। इसलिए लूज बाली को बहुत समझाती है और चुप रहने को कहती है, जबकि बाली कहती है कि वो कभी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। फिर कहने लगी तुमने कभी किसी से मोहब्बत नहीं की, इसलिए तुम मेरी फीलिंग्स को नहीं समझ सकोगी कि सच्चे प्यार से दूर होने पर कैसा लगता है। तब लूज दरी दिल में बोली अब मैं इसे क्या बताऊं कि इस दर्द को मुझसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। चलो अब हम कैंटीन का सीन देखते हैं, जहाँ लूज अपने पसंदीदा चॉकलेट बंस लेने आई होती है, लेकिन इसे पता चला कि किसी लड़के ने सारे सारे बस चॉकलेट खरीद ली। कि अचानक कोई लूज को आवाज देता है, अपने पास बैठने को कहता है। वहीं शार्क फिल्मों वाला डायरेक्टर था, जिसके पास सारे चॉकलेट बर्ड्स थे। जब लूज वहां बैठ गई तो इसे पता चला कि इसके बिल्कुल सामने शेंग बैठा है। इसे देखकर वो हैरान रह गई। वैसे ये दूसरे लड़के का नाम मिंग था, जो लूज को बताता है कि मैं शॉर्ट फिल्म में बनाता हूँ। तब लूज अपने बारे में बताने लगी कि मेरा नाम लूज है और मैं लॉ डिपार्टमेंट से हूँ। तब मिंग कहता है कि मेरा और मेरे दोस्त का भी वही डिपार्टमेंट है। तभी शेंग पूछता है कि क्या तुम दोनों स्कूल से हो। लूज कहती है हाँ, पर तुम्हें ये कैसे पता चला। तब शेंग बोलने लगा मैं भी इसी स्कूल से हूँ, जब तुमने पहली पोजीशन ली थी तब मैंने तुम्हारा नाम सुना था, लेकिन आज तुम्हें आमने सामने देख रहा हूँ। वैसे मेरा नाम शेंग है और मैं भी तुम दोनों की तरह लॉ डिपार्टमेंट से हूँ। लूज खुश थी कि आखिरकार शेंग मुझसे बात कर रहा है, और ये जानकर शेंग को लूज का नाम भी याद है, लेकिन इसने ऐसे रद्द अमल दिया जैसे कि आज पहली बार शेंग को देख रही है और शेंग के नाम को भी सुना है। शेंग ने कहा था तुम्हारे सेक्शन में जानिया नाम की लड़की है। वो कहता था कि वो इसे जानता था, फिर इतना क्यों बात करे। हालांकि मैंने लूज को रोक दिया था कि वो बात ना करे। फिर शेंग ने बताया कि वो शॉर्ट फिल्म बना रहा है इस रोल के लिए। लूज बिल्कुल परफेक्ट बैठा। नहीं, मैं अब नहीं हूँ, पहले था। फिर तब ही उमंग ने बताया कि शेंग जानिया के साथ बैरून मुल्क जाने वाला था, लेकिन इन दोनों के ब्रेकअप की वजह से शेंग बैरून मुल्क नहीं गया, यहाँ से अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रहा है और ये मेरा बेहतरीन दोस्त है और रूममेट भी है। तो उस दिल में खुश थी कि ये जानकर के शेंग अब सिंगल है। फिर इस वक्त खुद भी 3 चम्मच से खाना खाने लगी, जैसे कि शेंग खा रहा था। शेंग ने ये बात नोटिस की, क्योंकि इसे लगता था कि वो अकेला है जो 3 चम्मच से खाता है, इसलिए इसे लूज की आदत पसंद है। अच्छा लगता है तो लूज भी दिल में बहुत खुश हुई। खैर, अब हमें तीनों को बाहर ले जाया जाता है। जामिंग अब भी लूज को बना रहा था, और फिर जब इसने कहा कि वैसे शेंग फिल्म में हीरो होगा और तुम इसकी हीरोइन बनोगी,
اس لیے تم ایک دم پرفیکٹ لگو گی۔ تو لوز فوراً مان گئی کیونکہ اسے شروع سے ہی شینگ کی ہیروئن بننا تھا۔ پھر بس کیا ہوا، اگلے دن شوٹنگ شروع ہو جاتی ہے جہاں شینگ ایلین بنا ہوا ہے، لوز اسے بات کر رہی ہے۔ شوٹنگ اچھی رہی، فلمنگ اور بھی بہت ساری باتیں ان دونوں کو سمجھا رہا تھا کہ اب آگے ان سب کو کیا کرنا ہوگا۔ لیکن جب یہاں ایک انکل آئے اور ڈانٹنے لگے کہ تم سب یہاں کیا کر رہے ہو، کیونکہ اس جگہ پر شوٹنگ کرنا منع تھا، تو پھر وہ سب جلدی سے یہاں سے بھاگنے لگے، یہاں تک کہ اپنا یو ایف او بھی پیچھے چھوڑ گئے۔ خیر اگلے سین میں ہمیں ان تینوں کو کلاس میں دکھایا دیکھتے ہیں جہاں لوز ان کے ساتھ نہیں بیٹھی بلکہ پچھلی سیٹ پر بیٹھی ہے اور بار بار شینگ کو دیکھ رہی ہے اور خوش بھی ہو رہی ہے۔ لیکن جب مینگ کی باری آئی تو اسے لگا جیسے لوز اسے دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ پھر ٹیچر نے کہا آج ہم ایک کیس اینالائز کریں گے، میں نے 2 ٹیمیں بنائی ہیں، پھر وہاں 2 طلبہ آئیں گے اور بحث کریں گے۔ ایک ٹیم انصاف چاہتی ہے کیونکہ وہ بہت ظلم سہ چکی ہے، دوسری ٹیم غلطی کی ہے لیکن اپنی غلطی قبول نہیں کری۔ مطلب یہ ہے کہ اس کمپنی کے کارکنان زیادہ کام اور مشین کی خرابی کی وجہ سے مر گئے۔ پھر ہم نے سوچنا شروع کیا کہ کون سے 2 لوگوں کو بلایا جائے، لیکن کیونکہ لوز اور شین کے نام شاعری سے جڑے تھے اس لیے آخرکار ہم نے ان دونوں کو بلانے کا فیصلہ کیا۔ ویسے دونوں میں بحث شروع ہو گئی جہاں لوز انصاف مانگنے والی پارٹی کی طرف سے ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ کمپنی کی غلطی ہے کیونکہ انہوں نے تو مشینوں کا خیال نہیں رکھا اور نہ ہی ورکرز پر رحم دکھایا۔ تب شینگ جو کمپنی کی طرف سے کہتا ہے کہ کمپنی کی کوئی غلطی نہیں ہے کیونکہ کمپنی ورکرز سے پہلے کانٹریکٹ سائن کرواتی ہے، اس لیے اگر ورکر کام پورا کرنے کے لیے اوور ٹائم کر رہا ہے تو اس میں کمپنی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ لو جی پہلے تو خاموش کھڑی رہی کیونکہ اچانک سے بچپن کی یاد آنے لگی کیونکہ یہ کیس اسی لوز کے والد کا تھا۔ کیس کچھ ایسا ہی ہے، اس لیے جذباتی ہو کر کہا کہ امیر لوگ غریب پر اتنے ظلم کیسے کر سکتے ہیں، مطلب پہلے تو ٹارچر کرتے ہیں کہ کام جتنا جلدی ہو سکے مکمل کرو، پھر جب ورکر زیادہ کام کرتا ہے تو مشینوں کا بھی خیال نہیں رکھتے، اور پھر جب خراب مشین اور زیادہ کام کرنے کی وجہ سے ورکر کی جان چلی جاتی ہے تو وہ لوگ اپنی غلطی پر بھی نہیں مانتے، نہ ہی اس ورکر کے خاندان کو مدد کے طور پر کچھ پیسے دیتے ہیں۔ کیا تم لوگ سوچ سکتے ہو کہ جب خاندان کا کمانے والا ہمیشہ کے لیے دنیا سے چلا جائے تو اس خاندان کا کیا ہوگا؟ خاندان میں موجود چھوٹے بچے جو اپنے والد کی واپس آنے کا انتظار کر رہے تھے، ان کا کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ کس طرح اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں؟ اتنا برا کرنے کے بعد کمپنی کو بالکل شرم نہیں آتی؟ کیا ان کے دل میں کوئی پچھتاوا نہیں ہوتا؟ تب شینگ اس کو بس دیکھتا ہی رہ گیا، یہاں تک کہ پوری کلاس بھی حیران رہ گئی کہ شینگ نے مان لیا کہ ہاں کمپنی ہی کی غلطی ہے۔ پھر وہ لوز کے لیے تالیاں بجانے لگا، تب باقی سب لوگ بھی لوز کے لیے تالیاں بجانے لگے اور یوں لوز نے یہ مباحثہ جیت لیا۔ خیر اب اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں لوز ایک نوڈلز کی دکان پر پارٹ ٹائم کام کرتی ہے، لیکن جیسے شینگ وہاں آیا اسے دیکھ کر وہ چھپ گئی، پھر اٹھ کر شینگ سے پوچھنے لگی کہ یہاں کیا کر رہا ہے۔ تب شینگ نے بتایا کہ میں بس یوں ہی آیا تھا، اصل میں اسے پہلے سے معلوم تھا کہ لوز یہاں پارٹ ٹائم کام کرتی ہے، اس لیے وہ لوز سے ملنے آیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب شینگ کو بھی لوز میں دلچسپی ہونے لگی۔ شینگ نے کافی نوڈلز آرڈر کیا، کھانے لگا، یوں ہی کافی دیر ہو گئی، مطلب وہ بس نوڈلز کھاتا جا رہا تھا اور بیچ بیچ چھپ کر لوز کو بھی دیکھ رہا تھا۔ پھر جب اس نے دوبارہ نوڈلز منگوایا تو لوز نے شینگ سے کہا اگر تم یہ سب میرے لیے کر رہے ہو تو مت کرو کیونکہ میں تمہیں بتا دوں مجھے اس سے کوئی کمیشن نہیں ملتا، تو اپنے آپ پر زیادہ زور مت دو۔ پھر شینگ رک گیا کیونکہ وہ واقعی یہ سب لوز کے لیے کر رہا تھا کہ لوز زیادہ نوڈلز منگوائے اور زیادہ فائدہ کمائے۔ پھر وہ دونوں مل کر دکان بند کرنے لگے۔ جب وہاں سے جانے لگے تو لوز شینگ کے ساتھ نہیں گئی بلکہ پیچھے سے ان کا پیچھا کرنے لگی۔ یہ اس کی اسکول کے دنوں سے عادت تھی، اس لیے پہلے شینگ ہی لوز کو تنگ کرتا تھا، پھر پوچھنے لگا کہ تم ہمیشہ میرے پیچھے کیوں چلتی ہو؟ تو لوز نے دل ہی دل میں سوچا کیونکہ میں کیا بتاؤں، مجھے ایسا کرنا اچھا لگتا ہے، مطلب تمہیں سکون سے پیچھے سے دیکھنا۔ شینگ نے کہا دکان کا مالک تمہیں رات پر دیر کام کراتا ہے پھر بھی وہ تمہیں بہت کم پیسے دیتا ہے۔ تو لوز نے بتایا کہ طلبہ کو زیادہ تنخواہ نہیں دی جاتی، یعنی لوگ انہیں اتنے ہی پیسے دیتے ہیں۔ تبھی لوز کو بالی کی کال آئی جو مشکل میں ہے، اس لیے وہ دونوں جلدی یہاں سے نکلنے لگے، اور جب کلب میں پہنچے تو پتہ چلا کہ بالی کو کوئی ایک لڑکی چلا رہی ہے کہ اس لڑکی نے میری مہنگی ڈریس خراب کر دی ہے، کیا یہ اس کے پیسے دے سکتے ہیں؟ تو پھر شینگ بولا کہ لڑائی ختم کرو، میں پیسے دے دیتا ہوں۔ پھر کہتا ہے کہ ویسے یہ جعلی برانڈ ہے کیونکہ میں اضافی این ہے جس کی وجہ سے میں اتنے ہی پیسے دوں گا جتنے بنے۔ تو وہ لڑکی اور زیادہ غصے میں آ گئی، بولی تیری ہمت کیسے ہوئی میری توہین کرنے کی؟ آہستہ آہستہ لڑائی مزید بڑھ گئی، اس لیے سب بالی والوں کو لے کر یہاں سے بھاگنا شروع کر دیا۔ بالی کے ساتھ اس کا کوئی اور دوست تھا، اس لیے شینگ نے دونوں کو الگ الگ سمت میں جانے کو کہا اور لوز خود بھی ایک الگ سمت میں چلا گیا۔ وہ لوگ اب صرف شینگ اور لوز کے پیچھے تھے۔ پھر یہ دونوں بڑی چالاکی سے کہیں چھپ گئے، مطلب جیسے بھی ہو ان لوگوں سے بچ نکلے۔ پھر آخرکار انہوں نے سکون کی سانس لی، بارش بھی شروع ہو چکی تھی، اس لیے دونوں وہیں بیٹھ گئے جہاں شینگ اپنی پسندیدہ اینیمیشن مووی اونلی یسٹرڈے کے بارے میں بتا رہا تھا۔ پوچھتا ہے کہ کیا تمہیں بھی یہ پسند ہے؟ لوز جو کہ خود اس بڑی فین تھی لیکن اس وقت وہ کوئی جواب نہیں دیتی۔ پھر شینگ بتانے لگا کہ اصل میں اسکول کے وقت میں خفیہ طور پر ایک لڑکی سے اسکول کی چھت پہ باتیں کرتا تھا، اس لڑکی کو بھی اونلی یسٹرڈے پسند تھی جس کا اس نے ڈائلاگ بھی لکھا ہوا تھا۔ مجھے لگا کہ وہ لڑکی جانیا ہے اس لیے میں اسے ریٹ کرنے لگا تھا، پر وہ نہیں تھی جس کی وجہ سے پھر میں نے جانیا سے بریک اپ کر لیا۔ لوز چپ چاپ سب سن رہی تھی۔ پھر جب شینگ ٹیکسی ڈھونڈنے چلا گیا تھا تب شینگ کو دیکھتے ہوئے لوز کہنے لگی کہ کیا یہ ہمارا نصیب ہے جو ہمیں ایک دوسرے کے پاس لا رہا ہے؟ کیا میں تمہاری زندگی کی اہم لڑکی بن سکتی ہوں؟ اور بس یہیں سے ان کے ساتھ یہ حصہ یہاں ختم ہو جاتا ہے۔